مشیر تجارت نے کہا ہے کہ معیشت مستحکم ہو رہی ہے، چین، انڈونیشیا اور قطر کی مارکیٹ تک رسائی حاصل کر چکے ہیں، کینیڈا، جاپان اور کوریا سے بات چیت جاری ہے، پنجاب کے بعد سندھ کے سینیٹری یونٹس کو بھی جلد گیس کی فراہمی شروع ہو جائے گی۔ عبدالرزاق داؤد کہتے ہیں کہ طویل مدتی پالیسیاں لائے ہیں لیکن ہمارے اندر صبر نہیں ہے۔ اسٹریٹجی کی جو سب سے بڑی چیز ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں ملک کے لیے وہ ہے مارکیٹ ایکسس۔ مارکیٹ ایکسس چائنا میں مل گیا، بے حد مل گیا، اور یہ افیکٹو یکم جنوری سے ہے۔ تو ہمیں انڈونیشیا سے ہو گیا، قطر نے ہمیں دے دیا، کینیڈا، جاپان، کوریا، تو وہاں بھی انشاءاللہ مجھے امید ہے۔ پنجاب میں الحمدللہ وہ انڈسٹری کو گیس ملنا شروع ہو گیا ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہاں سندھ میں بھی یہ ہو جائے گا۔ ہمیں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کے اوپر زیادہ توجہ دینا ہے، ایز آف ڈوئنگ بزنس میں ڈیفینیٹلی امپرومنٹ ہو گئی ہے، لوکل پروڈکشن کا اضافہ ہوا ہے ہمیں، اور یہ بڑی لانگ پالیسی ہے، دونوں چیزیں کہیے۔ کتنی لانگ پالیسی؟ تین سال تو لگیں گے۔ آج تک دو چیزیں ہیں نا، ایک تو ایکریج بڑھانا ہے اور دوسری پیداوار بڑھانا ہے۔